الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم والشمس والقمر والأرض والجبال والبحر، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الأقرب. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة إلى آخره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وفي رواية: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. جمعے کی عظیم گھڑی میں نہایت محبت اور عقیدت کے ساتھ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت پر آہستہ آواز میں درود پاک پڑھیں۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت یعنی اسلام اور آپ کی ولادت سے پہلے یعنی زمانہ جاہلیت میں مہینوں کی گنتی 12 مانی جاتی تھی۔ زمانہ جاہلیت کے اندر بھی مہینوں کی جو گنتی تھی وہ 12 تھی، اور ان کے نام بھی یہی تھے جو ظہور اسلام کے بعد برقرار رہے۔ اور آج تک یہی نام چل رہے ہیں، محرم الحرام سے لے کر ماہ ذو الحج تک۔ البتہ کوئی کیلنڈر جاری نہیں تھا جس سے سالوں کا حساب کیا جا سکتا۔ کوئی ایسا کیلنڈر نہیں تھا جس سے سالوں کا حساب کیا جا سکتا۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے کوئی کیلنڈر نہیں تھا، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد بھی کچھ عرصہ تک، کچھ زمانہ تک کوئی کیلنڈر کا اجرا نہیں ہوا۔ لوگ سالوں کی گنتی خاص واقعات کے ذریعے لگاتے تھے، جیسے کہ عام الفیل، عام المولد، عام المبعث، عام الہجرت، عام الولادت، عام الوفات، عام البدر، اسی طریقے سے عام الوحد۔ سال کو یاد رکھتے تھے اور اس میں پیش آنے والے خاص واقعات، کوئی خاص واقعات پیش آتا تھا، اس کے ذریعے لوگ سالوں کو یاد رکھتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے خلیفہ ہیں۔ پہلے خلیفہ اول حضرت
सारे सहाबा जमा हुए, इकट्ठा हुए, इजलास हुआ, कॉन्फ्रेंस हुई, और उस कॉन्फ्रेंस में, इजलास में एजेंडा ये था कि बाज़ाब्ता बाकायदा इस्लामी कैलेंडर का इजरा किया जाए। तो तमाम सहाबाए किराम ने इसकी ज़रूरत पर इत्तिफाक किया बोले तो सब ने कहा कि हाँ इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सब ने हामी भरी। राय जब मांगी गई तो सब ने अपनी राय को प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हाँ ये वक्त की बहुत बड़ी ज़रूरत है, लिहाजा ये होना चाहिए। सबसे राय मांगी गई। और दूसरा मरहला ये था कि सालों की गिनती किस महीने से और किस साल से शुरू किया जाए, इस पर भी जो है सबसे राय ली गई। जब राय ली गई तो सबने अपनी अपनी राय पेश की। किसी ने कहा कि हुजूर की विलादत वाले साल से शुरू कर दिया जाए, तो किसी ने अपनी राय दी कि हिजरत वाले साल से, किसी ने कहा बिसत वाले साल से, किसी ने कहा वफात वाले साल से। वाहिद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, ये दो वो सहाबी हैं जिनकी राय ये थी कि हिजरत वाले साल से इस्लामी कैलेंडर की इब्तिदा की जाए। फिर दूसरी बात कि साल का पहला महीना कौन सा हो। एक मसले पर बात हो गई, सबकी इत्तिफाक के राय के बाद दूसरे मसले पर, दूसरे मरहले पर बात उठाई गई। सबसे राय मांगी गई कि इस्लामी साल का जो पहला महीना होगा वो कौन सा महीना होगा। इस पर भी सबने अपनी अपनी राय पेश की। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान, ये आप वैसे ही नहीं सुनिएगा, ये बहुत पॉइंट की और काम की बात और बहुत अहम जानकारी। और मुझे लगता है अगर मैं लाइन बाय लाइन एक एक से पूछूंगा तो शायद एक दो आदमी होगा जिसको पता होगा, वरना किसी को पता नहीं तो तहकीक के लिए दो चार से पूछ लें, इससे कहीं से पता नहीं, फिर भी आप छोड़ रहे हैं और कहेंगे कि नहीं छोड़ेंगे, फिर किसको नहीं छोड़ेगा। तो छोड़ना और पकड़ना ये बात की बात है। पहले आपको हम जो पकड़वाना चाह रहे हैं, सुनवाना चाह रहे हैं, जो इन्फॉर्मेशन और इस्लाम के मुतालिक जो बहुत अहम जानकारी दे रहे हैं, आप ध्यान को हाजिर रखें और ध्यान से सुने। बहुत अहम बात क्यों है इंशाअल्लाह फिर बीच में या बाद में बताऊंगा। तो हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब सबने अपनी अपनी राय दी कि इस्लामी साल का पहला महीना, किसी ने कहा ये होना चाहिए, किसी ने ये, तो हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी राय ये दी कि हुजूर की हिजरत तो अगरचे रबीउल अव्वल के महीने में हुई थी, मगर साल का पहला महीना मुहर्रम करार दिया जाए। फिर वजह इसकी उन्होंने ये बताई कि अहले इस्लाम बोले तो मुसलमान जब माह ज़ुल्हज में हज के लिए जाते थे और हज के अरकान को, अफ़आल को, हज के उमूर को अंजाम देकर अपने घर वापस आते हैं, तो जब उनकी घर वापसी होती है तो घर की वापसी पर उनकी जिंदगी का वो नए सिरे से आगाज करते हैं, यानी नए सिरे से फिर वो अपनी जिंदगी की शुरुआत करते हैं। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई व्यक्ति हज करने के लिए जाता है, कोई भी हाजी हो, कहीं का भी हो, दिखने वाला कोई भी हो, कैसा भी हो, रंग, चेहरा, शहर, देहाती हो, पढ़ा लिखा हो, नहीं हो, कोई भी हाजी जब हज करने जाता है और हज से जब उसकी वापसी होती है तो हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वलदतहु उम्मुहु रजअत यौमिन, उस दिन जिस दिन वो हज से वापसी अपने घर आया, इस हालत में वो लौटा, वलदतहु उम्मुहु, गोया कि आज ही उसकी माँ ने उसको जना है।
تو گویا کہ حضرت عثمان نے اپنی رائے پر صفائی پیش کرتے ہوئے انہوں نے بتائی کہ حاجی حج کرنے جاتے ہیں اور گھر واپس تشریف لاتے ہیں تو گویا کہ اپنی نئی زندگی کا وہ آغاز کرتے ہیں اور وہ محرم کا مہینہ ہوتا ہے، ان کی نئی زندگی کی شروعات حج کے واپسی سے ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا حضرت عثمان نے تو کیوں نہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام کے مہینے کو قرار دیا جائے۔ اس پر بھی تمام صحابہ نے ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا لبیک، ہاں آپ کی رائے بڑی اچھی ہے، لہذا ہم حامی بھرتے ہیں، ہاں کہتے ہیں اور اطمینان دلاتے ہیں کہ آپ نے جو رائے پیش کی ہے ہم سب اس پر اتفاق رکھتے ہیں۔ سب نے کہا اتفاق اور اجماع کیا، اور صحابہ کرام کی اجماع اور اتفاق سے اسلامی کیلنڈر کا اجرا ہوا، پہلی بات۔ دوسری بات، اسلامی سال کی گنتی ہجرت والے سال سے شروع ہوئی۔ تیسری بات، اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام کو قرار دیا گیا۔ یہ جو بیٹھک ہوئی، وہ جو مجلس ہوئی، وہ جو اجلاس ہوا، وہ جو کانفرنس ہوئی اور صحابہ کو بلایا گیا اور سب سے رائے لی گئی اور سب کی رائے کے بعد جو لائحہ عمل طے کیا گیا وہ 3 امور پر بات ہوئی اور اس کو ڈن کر دیا گیا کہ یہ 3 امور پر بات طے ہو گئی ہے کہ اسلامی کیلنڈر کا اجرا ہونا ہے۔ سالوں کی گنتی ہجرت والے سال سے اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ جو محرم الحرام کی پہلی تاریخ ہوئی، اس پہلی تاریخ سے یہ اسلامی مہینے کے اعتبار سے سال کا پہلا مہینہ ہے۔ اس کے علاوہ ہجری بھی بدل گیا، 1445 ہجری۔ تو محرم الحرام کے سلسلے میں سب کی یہ اتفاق رائے ہوئی اور یہ 3 امور کو انجام دیا گیا۔ مگر محرم الحرام کے بارے میں جاننے اور تحقیق کی بات جاننے اور سننے سے پہلے اتنا جان لینا ضروری ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، بولے تو آپ کی نبوت کے بعد جو پہلی وحی آئی ہے، بعثت اس کے بعد کے زمانے کو کہتے ہیں۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے محرم الحرام کو ایک قدر و منزلت تھی، ایک عزت تھی سماج میں۔ اس کو لوگ بڑی عزت کے ساتھ اس مہینے کو اور اس مہینے کے 10 تاریخ کو لوگ جانتے تھے اور سمجھتے تھے اور سمجھا بھی جاتا تھا۔ اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اس کی اہمیت کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور حرمت والے مہینوں میں محرم الحرام کا مہینہ اس کا نمبر 3 نمبر ہے۔ قرآن کی آیت میں نے پڑھی، ان عدت الشہور، عدت کے مطلب آتے ہیں گنتی۔ ان عدت الشہور، شہور شہر، وہ شہر نہیں جس کو انگریزی میں آپ سٹی کہتے ہیں، یہاں شہر، شہور شہر کی جمع، اس کے معنی آتے ہیں مہینہ۔ ان عدت الشہور، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی گنتی، عند اللہ اثنا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک عند اللہ اثنا عشر شہرا، 12 ہے۔ عشر کے معنی 10 اور اس میں اثنا ملا دیا گیا تو یہ 12 ہو گئے، 10 میں 2 اور ملائیں تو 12 بنتے ہیں۔ تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد بھی محرم الحرام کی اہمیت جو ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ ایک حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ محرم کے بارے میں فرمایا، شہر اللہ المحرم، یہ جو محرم کا مہینہ ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اس سے عام لوگ تو یہی سمجھیں گے کہ اگر محرم اللہ کا مہینہ ہے تو باقی 11 یہ کس کا مہینہ ہے، یہ نہ سمجھیں گے۔ مگر یاد رہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے دن، سارے مہینے، سال کے ہر سیکنڈ، ہر گھڑی، ہر لمحہ جو بنائے ہوئے ہیں وہ اللہ رب العزت نے اپنی مصلحت، اپنی حکمت، اپنی قدرت،
ساری چیزوں کو. یہ ساری چیزیں اللہ کی بنی بنائی ہے. اس میں صرف یہاں محرم کی اور نسبت کرنا یہ محرم کی فضیلت کی طرف دلالت کرتی ہے. یہ بات یا یہ حدیث ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہر اللہ المحرم، محرم کا مہینہ یہ اللہ کا مہینہ ہے. اللہ تبارک و تعالی کے نام کی جانب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محرم کے مہینے کی نسبت فرما کر اس مہینے کی عظمت کو آپ نے 4 چاند لگا دیا. اب اس مہینے کے متعلق اس کے احکام، فضائل و خصوصیات، احکاموں اور کتابوں میں بہت سارے امور ذکر کیے گئے ہیں کہ جن امور کے بارے میں اہل علم کتابوں میں لکھتے ہیں کہ یہ تمام امور محرم الحرام کے 10ویں تاریخ کو واقع ہوئی ہے. ایک تو محرم کی فضیلت یہ اپنی جگہ ہے. پورے محرم الحرام، سارے کے سارے محرم الحرام پورے مہینے کی فضیلت ہے، مگر پورے مہینے میں 10 تاریخ کی فضیلت سب سے زیادہ نمایاں ہے. جو امور پیش آئے ہیں مثلا اہل علم کتابوں میں لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش اور کرسی کو، وہ کرسی بولے تو وہ چیئر مراد نہیں جس میں ہم اور آپ بیٹھتے ہیں دیکھنا ہے. یہ عرش اور کرسی سے مراد اللہ کا وہ عرش ہے جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی حیت، اپنی طاقت، اپنی قدرت کے ساتھ براجمان ہے، اور جس کے بارے میں دنیا کے کسی بھی ویکتی کو، چاہے وہ نبی ہو، ولی ہو، عالم ہو، مفتی ہو، امام ہو، قاری ہو، محقق ہو، کسی کو چوک چرا کرنے کی اجازت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کرسی کیسی ہے، اللہ کے عرش پہ اللہ کرسی رکھ کے کیسے بیٹھے ہیں، یا اللہ کا جسم ہے. اس بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ ہم قطعی اس پر اپنی جو ہے کسی طرح کی کوئی کمنٹ نہیں کر سکتے ہیں، اس پر تحقیقی بات نہیں کر سکتے ہیں، علماء نے منع کیا ہے. تو ایک بات تو یہ امور ذکر کردہ چیزوں میں کہ اللہ تعالیٰ نے عرش اور کرسی کو محرم الحرام کی 10 تاریخ میں پیدا کیا. چاند اور سورج کے بارے میں بھی لکھا ہے کہ 10 محرم الحرام کو پیدا کیا. ستارے اور سیارے کو 10 محرم الحرام میں پیدا کیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب فضیلت کی بات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے انبیاء کا تذکرہ ملتا ہے. ان میں سر فہرست حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ کیا جاتا ہے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کے لاؤ لشکر چلے جا رہے تھے پیچھے سے، بالمقابل فرعون اور ان کے لاؤ لشکر تھے. موسیٰ علیہ السلام اور ان کے حامیوں کو پکڑنے کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے اس دن فرعون اور اس کے لشکروں سے نجات دی تھی. وہ جو تاریخ تھی وہ 10 محرم الحرام کی 10ویں تاریخ تھی، اور فرعون اور اس کے لشکروں کو دریائے نیل کے اندر جو ڈبویا تھا وہ 10 تاریخ تھی محرم الحرام. اسی طریقے سے سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام جو کنویں میں بھائی دوارا ڈال دیے گئے، اس میں سے جو ان کو نجات ملی، علماء لکھتے ہیں کہ وہ 10 محرم الحرام کی تاریخ تھی. حضرت یعقوب علیہ السلام جو اپنے بیٹے کی جدائی میں، یوسف علیہ السلام کی جدائی میں ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی، نابینا ہو گئے تھے، ان کا جو آپس میں ملن ہوا، اہل علم لکھتے ہیں کہ وہ محرم الحرام کی 10 تاریخ تھی. سیدنا حضرت یعقوب علیہ السلام اللہ کے بہت بڑے پیغمبر، ان کے بارے میں کتابوں میں ہے، آپ سن چکے ہیں. بڑی عجیب داستان لکھی ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کی بیماری کے بارے میں کہ بڑی عجیب بیماری لگی تھی، اور ایک زمانہ تک، صدیوں تک ان کی بیماری چلی، کئی سالوں تک بیماری چلی. وہ حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ ان کو بیماری سے جو چھٹکارا اور نجات عنایت کی گئی وہ محرم الحرام کی 10 تاریخ تھی. اسی طریقے سے سیدنا حضرت نوح علیہ السلام نے جو کشتی بنائی تھی اللہ کے حکم سے، اور زمین و آسمان اور چاروں اور سے پانی ہی پانی، اور اس کشتی میں جتنے لوگ سوار تھے وہ کشتی تو بچ گئی، سارے لوگ مر گئے، ختم ہو گئے. وہ کشتی چوٹی پہاڑ پر جا کر جو ٹھہری تھی، علماء
आशुरा का दिन था। और इसी पर बस नहीं, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले इल्म इस बारे में ये लिखते हैं कि क़यामत का जो वक़ू होगा, क़यामत जो कायम होगी, उसके बारे में भी अहले इल्म ये लिखते हैं कि वो जुमा का दिन होगा और मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख हो। इतना पता है, लेकिन साल कौन सा होगा? अल्लाह ने कहा यौम तक़ूमुस साअह। क्या किसी को क़यामत के बारे में पता है कि क़यामत कब वाक़ई होगी? यहूद नसारा दुश्मनान इस्लाम मेरे नबी को जाकर चिढ़ाते थे, कभी मजाक उड़ाते, कभी उनके इल्म के बारे में जांचने और जांच पड़ताल के लिए जाते थे कि देखिए जरा जाकर पता करें, ये जो अपने आप को नबूवत का दावा करने वाला व्यक्ति नऊजुबिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आया ये सच में अल्लाह के नबी है या यूं ही ये बातें बना रहे हैं? तो जाकर पूछते थे, आप बताएं क़यामत कब वाक़ई होगी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसका जवाब नहीं जान देते थे कि इसका जवाब तो अल्लाह ही बेहतर जानने वाले हैं। मगर हाँ, इतना है कि जुमा का दिन होगा और मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख होगी। साल कौन सा होगा, किस मौके पर क़यामत वाक़ई होगी, ये तो मेरे रब ही जानते हैं। इसके अलावा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्कतुल मुकर्रमा से मदीनतुल मुनव्वरा आप हिजरत करके तशरीफ फरमा हुए, तो आपने, चूंकि मदीना के अंदर ढेरों सारे यहूदी रहते थे, बसते थे, आपने जब देखा मक्का से मदीना हिजरत के बाद मदीने वालों को देखा कि मदीने के अंदर यहूदी लोग आज के दिन बोले तो मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख को रोजा रखते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह दरियाफ्त फरमाई कि भाई आज के दिन तुम रोजे का एहतमाम करते हो, इसके पीछे की वजह और रीजन क्या है? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि हम चूंकि मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं, चाहने वाले हैं, उनकी मोहब्बत का हम दम भरते हैं, वो हमारे नबी हैं। मूसा अलैहिस्सलाम और उसके लाओ लश्कर को आज के दिन नजात मिली थी फिरौन और उसके लश्करों से, इसलिए आज के दिन इस खुशी के मौके पर इस खुशी को सेलिब्रेट करते हुए हम रोजा रखते हैं। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम का तुम लोगों से ज्यादा मूसा अलैहिस्सलाम पर मेरा हक है, तुमसे ज्यादा मैं मूसा को जानता हूं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने भी उस दिन रोजा रखने का एहतमाम फरमाया। गौर से सुनिएगा, यहाँ से आगे की जो बात है वो सुनने के लायक भी है, अमल करने के लिए सुने तो इंशाअल्लाह फायदा होगा, और अमल ही करना असल मकसूद है। और इसीलिए ये बातें बताई जा रही है कि जब देखा कि लोग रोजा रखते हैं यहूदी लोग, तो वजह मालूम करने के बाद आपने भी रोजा कहा कि उससे ज्यादा, तुम लोगों से ज्यादा मूसा अलैहिस्सलाम पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक है। लिहाजा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 मुहर्रमुल हराम को आपने भी रोजा रखा। जब आपने, गौर से सुनिएगा, जब आपने 10 मुहर्रमुल हराम की तारीख को रोजा रखा तो आपने देखा कि हम भी रोजा रखते हैं, मुसलमान इस्लाम भी रोजा रखते हैं आज की तारीख में, यानी 10 मुहर्रमुल हराम की तारीख में यौम आशूरा को, और यहूदी लोग भी रखते हैं। तो यहूदियों के साथ मुशाबहत मुसलमानों की हो जा रही है अमल में, रोजा रखने में। आपने फरमाया आप यहूदियों की और ईसाइयों की और दीगर कौमों की मुशाबहत को बहुत ज्यादा नापसंद फरमाते थे। यहूदी लोग कहते थे कि उनके यहाँ ये विचारधारा, वो इस पर अमल करते थे कि दाढ़ियों को काटो और मूंछों को बढ़ाओ। नबी अलैहिस्सलाम ने इस पर बिल्कुल इसका बरअक्स उल्टा आपने इरशाद फरमाया कि दाढ़ी को बढ़ाओ और मूंछों को कतरवाओ। नबी अलैहिस्सलाम ने देखा कि जब हम भी रोजा रखते हैं, मुसलमान भी रोजा रखते हैं और यहूदी भी आज के दिन रोजा रखेंगे तो उनके साथ मुशाबहत होगी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर आइंदा साल मैं जिंदा रहा
اگر آئندہ سال میں زندہ رہا، زندگی باقی رہی، زندگی نے میرے زندگی کے ساتھ وفا کی، تو انشاءاللہ ایک روزہ اور بڑھا کر رکھوں گا، یا تو 10 کے ساتھ 9 کا روزہ یا 10 کے ساتھ 11 کا روزہ۔ بولے تو 9 10 کا روزہ رکھ لے یا 10 اور 11 کا روزہ رکھ لے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صوموا عاشوراء وخالفوا فیہ الیہود، کہ عاشورہ کے دن تم روزہ رکھو مگر یہود کی مخالفت کرو۔ وہ لوگ اس دن روزہ رکھتے ہیں، تم بھی روزہ رکھو، مگر وہ ایک رکھتے ہیں، تم ایک آگے کا ملا لو یا پیچھے کا ملا لو، 9 اور 10 کا رکھ لو یا 10 اور 11 کا رکھ لو۔ صوموا قبلہ یوما وبعدہ یوما، ایک یا تو 9 کا 10 کے ساتھ ملاؤ یا 10 کو 11 کے ساتھ ملاؤ۔ مگر علماء نے بڑی عجیب بات لکھی ہے، حدیث میں بخاری شریف کی جو سب سے مایہ ناز کتاب ہے، اس کے اندر حدیث آئی ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ اس بارے میں فرماتے ہیں، نبی اکرم شفیع معظم و محتشم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر یوم عاشورہ میں اگر کوئی روزہ رکھتا ہے، صیام یوم عاشورہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ، کہ اگر کوئی ویکتی عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے تو ایک روزہ رکھنا، یہ نہیں کہ ایک ہی روزہ رکھنا ہے، یہ صرف ایک روزے کی فضیلت بتائی جا رہی ہے کہ اس موقع پر ایک روزہ رکھنا 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ یہ گناہ سے مراد صغائر ہے، چھوٹے چھوٹے گناہ، جس کے بارے میں قرآن میں کہا ہے الا اللمم، چھوٹے چھوٹے گناہ، بڑے بڑے گناہ نہیں۔ جو کبائر ہے، جب تک توبہ اور استغفار نہیں کریں گے اور اپنے زمین نیاز کو زمین میں رگڑ کر اپنے آنکھیں اشکبار کر کے اپنے رب کو منا نہیں لیں گے، تب تک بڑے گناہ معاف نہیں ہوتے ہیں۔ اس بھرم میں نہ رہیے گا، یہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ اللہ صغائر کو کیوں معاف کرتا ہے، کبیرہ بڑے گناہوں کو معاف کیوں نہیں کرتا؟ کیا یہ اچھا ہوتا کہ صغیرہ کے بجائے کبیرہ 1 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا؟ اس لیے کہ کبیرہ گناہ کم ہوتے ہیں، صغیرہ گناہ زیادہ ہوتے ہیں، بڑے گناہ کم ہوتے ہیں، چھوٹے گناہ زیادہ ہوتے ہیں۔ تو اللہ کا یہ قانون ہے کہ جو چیز عام ہوتی ہے اس چیز کی پیداوار بھی اللہ زیادہ کر دیتے ہیں۔ یاد رہے چھوٹے گناہ زیادہ ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دن کے روزے کو 1 سال کے روزوں کے لیے، 1 سال کے گناہوں کے لیے کفارہ قرار دیا ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر اس موقع پر ہمیں جاننا، سمجھنا اور عمل کرنا یہ ہے کہ اس موقع پر کون سے کام کرنے چاہیے اور کن امور سے اجتناب اور بچنا چاہیے۔ تو جان لے، شب برأت کا موقع ہو، اس موقع پر لوگ حدیث بیان کرتے ہیں روزہ رکھنے کے سلسلے میں، چاہے اسی طریقے سے محرم کا موقع ہو تب بھی حدیث بیان کی جاتی ہے اس کی فضیلت میں، لوگ روزہ رکھنے کے سلسلے میں۔ اس موقع پر روزے کے سلسلے میں اور کرنے کے جو عمل ہے اس سلسلے میں علماء نے خاص کر کے 2 بات لکھی ہے، غور سے سنیے گا۔ پہلی بات جو لکھی ہے وہ یہ ہے کہ روزے کا اہتمام کرنا ہے۔ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی، بہت بڑے عالم، انہوں نے ان تمام باتوں کو تطبیق دیتے ہوئے جوڑ کر، تمام باتوں کو جوڑ کر روزہ رکھنے کے سلسلے میں بڑی اچھی اور کمال کی بات کہی ہے، اور وہ یہ ہے، آپ جانتے ہوں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہینے کے 3 روزہ رکھتے تھے، جس کو ایام 20 کہتے ہیں۔ 20 کے معنی سفیدی کے آتے ہیں، چاند کی جو تاریخ ہوتی ہے اور اس میں جو چاندنی ہوتی ہے وہ ایام 20 کہلاتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ بھی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مہینوں کے 13، 14، 15 تاریخ کے روزہ رکھنے کا آپ اہتمام فرماتے ہیں۔ علماء نے تمام باتوں کو جوڑ کر
आशूरा के और मुहर्रम उल हराम के रोजे के सिलसिले में बड़ी अजीब और अच्छी बात कही है, वो ये है कि इस मौके पर एक रोजा रखना, आशूरा के दिन सिर्फ रोजा रखना, ये जायज है। जायज है, नाजायज नहीं है, जायज है। और 2 रोजे रखना ये मुस्तहब है, बहुत अच्छा है, अफजल है। और इसके साथ अगर 3 रोजा रख लिए जाएं तो ये सबसे ज्यादा बेटर है। ये उस हदीस पर और उस सुन्नत पर भी अमल हो जाएगी। इससे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हर महीने की खास करके 13, 14 और 15 तारीख यानी 3 दिनों में रोजा रखने का एहतमाम करते थे, तो इसमें भी रोजा हो जाएगा और इस सुन्नत पर भी अमल हो जाएगी। तो उलमा ने तत्वीक देते हुए सबसे मजेदार और अच्छी बात यह कही है, और मैं ये समझता हूँ कि अगर लोग इस पर अमल कर लें तो सबसे अच्छा रहेगा। आप घरों में, गांव में औरतों को खुसूसन जाकर बताएं कि रोजा के सिलसिले में जो तफसील आपने अभी सुनी यही असल है। इसके अलावा जितना आप सुने हैं वो सारी बातें बेकार है, उन बातों की कोई हैसियत नहीं है। बताने वाला चाहे कितना ही बड़ा इमाम, मुफ्ती, मौलवी कोई ना हो, कोई भी रहे, मुहद्दिस हो, मुफक्किर हो, मुबल्लिग हो और इस्लाम का स्कॉलर कितना ही बड़ा क्यों ना हो, इसके अलावा जो बातें बताई जा रही है वो फेक है, गलत है, शरीयत से उन बातों का कोई मेल नहीं है। इसलिए कि मैंने बड़े बड़े उलमा की बड़ी बड़ी किताबें पढ़ी है, उन बातों को मैंने अख्ज़ किया है, लिख रखा है, उसके बाद ये तमाम बातें ज़हन में नक्श की है, फिर तमाम बातें मैंने आपको बताया और सुनाया है। इस मौके पर ये जानना भी आपको जरूरी है कि मुहर्रमुल हराम के मौके पर आशूरा का जो रोजा है वो रमजान के रोजे से पहले आशूरा का रोजा फर्ज था। जब अल्लाह ताला ने रमजान के रोजे फर्ज किए तो अल्लाह तबारक व तआला ने जब रमजान के रोजे फर्ज किए तो रमजान के रोजे की फर्जियत की वजह से रमजान के रोजा बाकी रह गया और आशूरा के रोजे की फर्जियत खत्म हो गई, मंसूख हो गई। इस्तेहबाब अब भी बाकी है, यानी कोई रखना चाहे तो ये मुस्तहब है, इसको जरूरी न समझे, इसको बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के भी बयान न करे। शरीयत कहते ही है उसको कि जिसका जो दर्जा है, जो मर्तबा है, उसको उसी दर्जे में रखना, ना आप कम कर सकते हैं ना आप बढ़ा सकते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप ये जान ले कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक मकाम है, उस मकाम, गौर से सुनिएगा, उस मकाम से ना आप बढ़ा सकते हैं ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस मकाम से घटा सकते हैं। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का एक मकाम है और उसका मकाम ये है कि वो बुलंदी को जाता है। आप उसकी तारीफ में आसमान को छूना चाहे छू सकते हैं, बस इतना याद रखना है कि उसकी जो हद है, लिमिटेशन है, उस हद से आप अल्लाह के ताकत को, उसकी सिफात को आप नीचे नहीं कर सकते, तनकीस नहीं कर सकते हैं। लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ना बढ़ा सकते हैं ना घटा सकते हैं। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस से ये सारी बातें बताई गई हैं। इस मौके पर आप इन बातों पर अमल करें, अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह दुनिया में भी फायदा होगा, आखिरत में भी फायदा होगा। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इन बातों पर जो कहलवाई है मेरी जुबान से खूब अमल की तौफीक दे। व आखिर दावाना